फेमिनिज्म है पाकिस्तान में, इजाज़त दे देते हैं और कोई माइंड नहीं करते अगर ख़ानदान की लड़कियां या किसी को देखे कोई छोटी मोटी जॉब। जो जिंदगी गुजारने का हक तो हम कहते हैं ये बुरी औरत है, इसका दिमाग खराब हो गया, लड़की का दिमाग खराब हो गया। रिलीजियस वैल्यूज़ को इसलिए नहीं निकाल सकते क्योंकि जब हम कहते हैं कि एक औरत का हक है, वो हक उसको मजहब देता है। हर जगह मर्द को बताया जाता है कि तुम्हारा कंपटीशन एक मर्द के साथ, औरत उसकी कंपेटिटर ही नहीं है, वो हर तरह से कमतर है, वो लीडरशिप रोल में नहीं आ सकती, वो कम्पीट ही नहीं कर सकती। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन की बैठक के साथ। हमारा आज का मौजू बड़ा दिलचस्प है कि पाकिस्तान में मर्द फेमिनिस्ट इतने कम क्यों हैं। हमने हर एंगल से एक औरतों की जॉब्स, उनकी प्रोग्रेस, उनकी डेवलपमेंट के हवाले से प्रोग्राम किए, लेकिन इस एंगल से हम आज बात करेंगे। और हमें जो ज्वाइन कर रही हैं वो एक इंतहाई मोतबर ख़ातून फौजिया यज़दानी साहिबा, जो एक डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर हैं। 26 साल का इनका तजर्बा है, एक्सपर्टीज़ है इनकी गवर्नेंस में, जेंडर और ह्यूमन राइट्स में, साक के ममालिक में, और जिसमें अफ्रीका और अरब स्टेट्स भी इसके अलावा शामिल हैं। ये एक नेशनल और इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट हैं, रही हैं यूएन सिस्टम के साथ। इनका तजर्बा बहुत वसी है, जिसमें प्रोग्राम डेवलपमेंट, उसकी मैनेजमेंट, पॉलिसी एडवाइजरी, कैपेबिलिटी, रिसर्च और इवैल्यूएशन शामिल है। सिर्फ यही नहीं, ये फाउंडिंग टीम का मेंबर रही हैं नया दौर, जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, और फ्राइडे टाइम्स में लिखती भी हैं बाकायदगी से। अस्सलाम वालेकुम फौजिया, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया यास्मीन फॉर योर काइंड इंट्रोडक्शन एंड हैविंग मी ऑन योर शो। माय प्लेजर एंड ऑनर फौजिया। ये बताइए फौजिया कि जो फेमिनिज्म है पाकिस्तान में, हम लोग यहाँ क्या मर्द इजाज़त दे देते हैं और कोई माइंड नहीं करते अगर ख़ानदान की लड़कियाँ या किसी को देखे कोई छोटी मोटी जॉब, कोई एवरेज लेवल पे चल रही हैं, लेकिन जब वो आई मीन लाइक अ शूटिंग स्टार दे जस्ट गो अबव, तो लोगों को तकलीफ बड़ी होती है। ऐसे क्यों होता है? यास्मीन, पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि आपने कहा कि फेमिनिस्ट मर्द, अगर मैंने सही सुना आपको, तो फेमिनिस्ट मर्द तो शायद आंखों में नमक भी नहीं है, दुनिया में नहीं है, तो पाकिस्तान में क्यों होंगे? क्योंकि बेसिकली आप मुझसे बेहतर जानती हैं, आपका खुद का ये सब्जेक्ट है कि पेट्रियार्की तो बेस ही करती है पावर और कंट्रोल पे, और हमारे जैसे ममालिक में, खासतौर पे पाकिस्तान में, जहाँ पर सोशो कल्चरल, सोशो रिलीजियो, ये चीज़ें हम इतनी ज़्यादा एक सख्त सी चादर की तरह तान देते हैं ख़वातीन के ऊपर कि उनको खुद से उसके अंदर से निकलने में ही बहुत टाइम लग जाता है। मगर ओवर द इयर्स अब जाहिर है बाहर निकल रही हैं, तो आप खुद देखिए कि बहुत सी जो काम करने वाली खवातीन है, चाहे वो शूटिंग स्टार हो या वो किसी मॉल में या किसी आउटलेट पे काम कर रही हैं, या इवन घर से काम कर रही हैं, पढ़ा रही हैं, कहेंगी मेरे घर वालों ने इजाज़त दी। हम इतने कंडीशनलाइज हो जाते हैं, इजाज़त दी। मैं ये नहीं कह रही कि हमें अपने माशरे की समाजी रवायात से बगावत कर देनी चाहिए, मगर शायद इस सोच की बहुत ज़रूरत है। क्या माशरा एक टांग पर चल के कहीं पहुंच पाएगा? और वो एक टांग है मर्द की टांग, तो दूसरी टांग औरत जो है उसको कब हम नीचे रख पाएंगे? मगर एक और एंगल से देखें तो मर्द को तो बचपन से हम यही पढ़ाते हैं, मेरा पुत्र बड़ा होएगा, मेरा पुत्र अफसर बढ़ेगा। उसको तो हम मतलब इससे आगे जाते नहीं, मेरे पुत्र के आगे कोई ना बोले ओहो मेरा बेटा, मेरा चांद, 3 के बाद जी बेटा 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 बेटा, और इसको कुछ नहीं कह सकता, भाई के लिए ये करो, भाई के लिए वो करो। वेरा हम लड़की क्यों कहे अल्लाह नसीब अच्छे करे, हाय कोई गल नहीं, अगली बारी मुंडा हो जाएगा। इसको देखो पढ़ रही है, कोई बात नहीं, घर का काम आए। तो हमने उनकी सोच को ही कंपार्टमेंटलाइज कर दिया। कर भी तो एक औरत ही रही ना, माँ ही कर रही है ना ज्यादातर।
تو ایک وہ جب سوچ کی کمپارٹمنٹلائزیشن ہے، اور جب وہ ورک سپیس پہ آتا ہے، یا میرے خیال میں ورک سپیس کو چھوڑ دیں، کالج یونیورسٹی کی بات کرتے ہیں، کیونکہ میرا خیال ہے وہ پہلا ایک فارمل انٹریکشن ہوتا ہے جن کی تھوڑی سی تعلیم ہوتی ہے وہاں پر، تو ان کو سمجھ نہیں آتا کہ میرے سے گریڈ اس کے بہتر ہے، وہ فوراً کہے گا لڑکی ہے کام پہ آ جائیے. اگر وہ اس کو کمپٹیشن ہے دو لوگوں کے درمیان، لڑکی ہے، اس لیے ہمارے بھی ڈسکریمنیشن کرتے ہیں. اس کو بایولوجیکل وی کین ناٹ سی اے گرل بیونڈ ہر بایولوجی. میرے خیال میں اس یہی میں سب سے آپ بڑا نے میرے خیال میں فوزیہ جو سب سے بڑی بات آپ نے کری ہے، بڑی بنیادی بات آپ نے کی ہے کہ عورت کو، لڑکی کو اجازت ملتی ہے تو وہ کرتی ہے. آئی تھنک دس از اے ویری کریٹیکل پوائنٹ، کیونکہ ہم جس طرح لڑکوں کو حق سمجھ کے وہ لیتے ہیں کہ ہم نے تو کام کرنا ہے، ہماری جو مرضی ہو عمومی طور پہ وہ فیلڈ میں جانا ہے. آف کورس ایکسیپشنز آر دیئر، جہاں اگر باپ کا کوئی کاروبار ہے یا کوئی پروفیشنل فیلڈ ہے تو اس کی اولاد جب اس فیلڈ میں جائے گی تو اس کو ایک ایڈڈ بوسٹ ضرور مل جاتا ہے. تو یہ لڑکوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، لیکن اس کو اجازت کام کرنے کے لیے یا اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے اس کو کسی سے پوچھنے کی اجازت نہیں ہے. آف کورس اس کی جینڈر ہے، وہ لڑکا ہے تو اس نے کرنا ہے. اور یہ بڑی آپ نے بنیادی بات کر دی کہ لڑکی سے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ پوچھے. وہ کلچرل اور ریلیجیوس سچویشن میں جس میں ہم اس کو جکڑ دیتے ہیں، اس سے اگر کسی گھر کے ماحول کے یا انوائرمنٹ کے ڈائنامکس میچ نہیں کر رہے تو وہ نہیں کر سکتی. ایک بات بتائیے، کہاں تک آپ سمجھتی ہیں، اور یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے یا اس کا اینگل ہے فوزیہ کہ لوگ اس پہ بات کرتے ہوئے ذرا کتراتے ہیں، لیکن جب تک ہم ذرا سخت باتوں پہ بات نہیں کریں گے تو ہم نہ بات سمجھ پائیں گے، نہ لوگوں کو سمجھا پائیں گے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو ہمارے ریلیجس ایک مس کانسیپشنز ہیں، میں مس کانسیپشنز بولوں گی، انہوں نے کتنا اثر ڈالا ہے ہمارے ہاں خواتین کو بہت زیادہ آگے بڑھنے میں؟ بیکاز آئی سی گرلز ہو ہیو ڈن ویل ان ایجوکیشن، مگر دیر از اے پوائنٹ ویئر دے آر ایکسپیکٹڈ ٹو یوزلی کیپ دیٹ، کیونکہ اب شادی ہونی ہے، اب ایک پرٹیکولر ٹائم فریم میں اس کو بچہ بھی نکال لینا ہے، شادی بھی کر لینی ہے. اس میں ریلیجیو ایسپیکٹ کتنا آئے گا؟ میرے خیال میں یاسمین ریلیجس فریم آف ریفرنس اس طرح کی ڈیبیٹ پر استعمال کرنا پاکستان کے لیے، اور اس کو جنرلائز طریقے سے استعمال کرنا شاید مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ہمارا سوشو کلچرل ایشو ہے. اگر ہم اینتھروپولوجی کے اینگل سے بھی دیکھیں، یا فیمنزم کے اینگل سے، یا ویمن امپاورمنٹ کے اینگل سے بھی دیکھیں، تو ایشو سوشو کلچرل ہے. یہ پیٹریارکل ایشو ہے، جیسے میں نے پہلے کہا، جس کی پاور ڈائنامکس اور کنٹرول ہے. پاکستان میں جب ریلیجیو فریم آف ریفرنس زیادہ استعمال ہوا، وہ ٹائم پیریڈ ہمارے لیے 79 کے بعد کا پیریڈ تھا، جب ہمارے پاس شیعہ سنی سیکٹیرینزم بہت بڑھ گیا، سعودی اسلام کی یہاں پر ایک اس ورژن آف اسلام کی جو ہے وہ بہت زیادہ اشاعت ہونے لگ گئی، تو اس کی بات ہے. مگر میں اس کو اس ڈیبیٹ کا کور نہیں بنانا چاہتی، کیونکہ ہمیشہ ایسے ہوتا ہے کہ جب ہم ریلیجن کو ایز اے فریم آف ریفرنس یوز کرتے ہیں تو ہم اصل مدعے سے ہٹ جاتے ہیں. میرے لیے ایشو یہ ہے کہ جب بھی ہم نے اپنی بچی کو اور اپنی بچی کے لیے حق کے لفظ کو ٹیبو بنا دیا ہے، ہم اس کو جب وہ کہتی ہے نا مجھے زندگی گزارنے کا حق، تو ہم کہتے ہیں یہ بری عورت ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا، لڑکی کا دماغ خراب ہو گیا. مگر اب ہم تعلیم اور صحت کا یا روزگار کی بات کرنے کو بھی جو ہے وہ ہم حق کے نام پر جب ہم استعمال کرتے ہیں، جو ہمارے بائی دا وے کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں، تو ہم اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں، کیونکہ ہم اس کو جوڑتے ہیں چوائس سے. چوائس کی اردو ہم کہتے ہیں مرضی. مرضی کا ہم مطلب نکالتے ہیں من مرضی.
اور مادر پدر آزادی. یہ ہے ہماری سوشو کلچرل کونوٹیشن جس کی وجہ سے رائٹس ہمارے افیکٹ ہوتے ہیں. جیسے آپ نے خود بات کی, جب ہم لڑکے کی بات کرتے ہیں تو اس کی وہ چوائس نہیں, اس کا یہ چوائس بھی نہیں ہوتی, اس کا رائٹ وہ خود بخود ازیوم کرتا ہے. جیسے میں نے پہلے کہا, کیونکہ ہم اس کو بڑا کرتے ہیں, وہ باہر جائے گا, لیڈ کرے گا, وہ یہی سارے کام کرے گا. تو جب وہ پڑھنے جاتا ہے یا وہ نوکری کرتا ہے یا وہ اپنی بہن کو یا ماں کو 12 سال کی عمر سے پش بیک دینا شروع کرتا ہے کہ تم یہ کام نہیں کر سکتی, تو وہ ایکچولی چوائس نہیں, اس کو جو ایک سو کالڈ سپیریئر لیڈرشپ رول دیا ہوتا ہے نا, وہ اس کو پرسو کر رہا ہوتا ہے. اس کو تو رائٹس پتہ ہی نہیں, بیکاز ہی ہیز بین ٹولڈ آئی ایم گاڈ آلمائٹی, مطلب مجھے تو ہر چیز خود سے آنی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور اس سارے مسئلے میں خاتون کی کنسنٹ, پھر ہم دوسری چیز رائٹ کے ساتھ جو بربادی جس چیز نے لائی ہے وہ کنسنٹ ہے. ہم نے رائٹس کے ساتھ کنسنٹ کے ورڈ کو بھی نیگیٹو, بالکل اس کی نیگیٹو سٹرکچرنگ کر دی ہے, اس کو بھی ہم نے ٹیبو بنا دیا ہے. اگر ادھر میرا فوزیہ قطع کلامی معاف, ایک پوائنٹ میں ضرور ادھر ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جب ہم بات کرتے ہیں کلچرل نارمز کی, تو ہم بالکل 100% ریلیجن یا ریلیجس ویلیوز کو اس لیے نہیں نکال سکتے, کیونکہ جب ہم کہتے ہیں کہ ایک عورت کا حق ہے, تو وہ حق کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ حق اس کو مذہب دیتا ہے, وہ طاقت اس کو اس کا مذہب دیتا ہے کہ وہ اپنی مرضی کا ساتھی بھی چن سکتی ہے, اپنی مرضی کی زندگی بھی گزار سکتی ہے. جو فیکٹرز ریلیجس رائٹس آف اے وومن کو نگیٹ کرتے ہیں, وہ ہمارا کلچرل بیک گراؤنڈ اور سوشل بیک گراؤنڈ اور ذہنی جہالت, اور پڑھے لکھے جاہل بھی خیر ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہیں. ہم اس بات کو آگے بڑھا کے یہ میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کے خیال میں یہ مرد کیوں زیادہ تر, کیونکہ بہت سارے مرد میں نے ایسے دیکھے ہیں اور اپنے جاننے والے امیجٹ سرکل میں دیکھے ہیں who are very very supportive of women, تو یہ کہنا کہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں وہ بات بہت غلط ہے. But what do you think, what can be the reasons کہ why do the men feel threatened by smart women or women who want to exert their rights? دیکھیں, ایک جملہ کہنا چاہوں گی, آپ نے جو کامنٹ کیا اس کے لیے, کہ ریلیجس رائٹس ہیں, وہ رائٹس خاتون کے لیے بھی, خاتون بھی اسی طرح اکرو کرتی ہے جیسے کوئی مرد اکرو کرتا ہے, مگر ریلیجس رائٹس اور آبلیگیشن جو ہے نا وہ سلیکٹیو نہیں ہوتی, ان کو ان ٹوٹو لیا جاتا ہے. دیٹس وائی میں نے کہا کہ اس کو ریلیجس فریم کو استعمال کرنا جو ہے وہ مناسب نہیں, کیونکہ اس ڈبیٹ میں ہم جائیں گے تو ہم ایک اور ٹینجنٹ میں چلے جائیں گے, جہاں پر سمپل ایک لائن کا میں کہوں تو آرگیومنٹ یہ یوز کیا جاتا ہے کہ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ ایکس کریں تو پھر اس طرح کا اٹائر بھی پہنیں. تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو دیٹ ڈسکشن, لیٹس کم بیک. واپس آتے ہیں, آپ نے کہا کہ کیوں مرد جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ یا اسٹرانگ خاتون سے انسیکیور ہوتا ہے. میرا خیال آپ نے ورڈ کا جواب آپ نے خود ہی دے دیا, یہ انسیکیورٹی ہے. انسیکیورٹی یہ ہے کہ میں جب مجھے ایک سوچ نے بڑا ہی نہیں کیا کہ میرے جو لڑکی ہے وہ میرے برابر کی نہیں ہے, نہ وہ میرے برابر کی سوچ رکھ سکتی ہے, نہ آگے آ سکتی ہے, اور مجھے آپ نے ریز ہی ایز اے لیڈر کیا, اور پھر آپ ایک گھر سے پھر آپ معاشرے میں چلے جائیں تو وہ بھی کہتا ہے بیٹھنا ہو, بس میں بیٹھنا ہو تو شاید کبھی کہہ دیں آپ, یا گاڑی کا دروازہ کھولنا ہو تو ویمن فرسٹ, ورنہ اٹس آل اباؤٹ, اٹس اے مینس ورلڈ. آپ کیا سنتے ہیں, اٹس اے مینس ورلڈ. تو وہاں پر اگر کام کی سچویشن کے اوپر آپ آ جائیں اور وہاں پر عورت موجود ہو اور جو آپ کی باس بھی ہو اور آپ سے بہتر بھی ہو, تو پھر آپ انسیکیور ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہاؤ کم یہ وہاں پر میری ہم عمر ہے مگر یہ وہاں پر بیٹھی ہے. تو آپ آئیدر آپ چاہتے ہیں کسی طرح سے اس کو انٹیمیڈیٹ کریں, اس کی کمپٹنس کو ایکسیپٹ کرنے کی بجائے انٹیمیڈیٹ کریں. دوسری طرف کیا ہوتا ہے, اکثر اوقات ایک ہی لیول پہ جب لڑکے اور لڑکیاں کام کر رہے ہوں, یا کئی دفعہ کچھ سینئر جونیئر بھی ہوں, تو ہم خواتین کو بھی, چونکہ ہم نے بھی یہ سب چیزیں اتنی انٹرنلائز کی ہوتی ہیں, so when I mean, I can give my example and I'm sure you will have in your career as well, کہ جب when we were younger ہم بات شروع کرتے تھے اور ہمیں پتا تھا دوسرا بندہ غلط کہہ رہا ہے یا کچھ, تو اپنی ایج گروپ والے کو بھی اور سینئر کو بھی with due respect, yes I hear you what you're saying but I think, مطلب ہم اپنی صحیح بات کو بھی غلاف میں ڈال کے کہتے ہیں کہ ہو کچھ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو جائے. تو یہ ایکوٹی, اور ایکوٹی کو تو چھوڑ دیں, ایکوالٹی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے نا. ہمارے مرد کو ایکوالٹی کا
कॉन्सेप्ट सीखना है, ये हमारा करिकुलम ही नहीं सिखा रहा, ना सिखा रहा है ना करिकुलम सिखा रहा है। आपकी गुफ्तगू में मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी जो आपने कहा कि आपने भी देखा होगा। अव्वल तो फौजिया में इतनी डिप्लोमेटिक कभी भी नहीं थी कि मैं इतने तकल्लुफ़ वाले अल्फाज इस्तेमाल करती, बट हैविंग सेड दैट, ये सिर्फ वो मर्द नहीं हैं जो अपने बैकग्राउंड में जिनके यहाँ औरतों को ज़रा कम दर्जे पे रखा गया हो. Because I've spent my life working as well, I've seen men who come from very educated backgrounds. Even उनकी बहनें भी बहुत पढ़ी लिखी होंगी, उनकी अक्सर औकात वालदा भी बहुत तालीम याफ्ता होंगी. इन तमाम बातों के बावजूद a lot of times वो एक बाहर की किसी औरत को अपने से ऊपर जाता या अपने बॉस की सूरत में या doing really very very brilliantly, it somehow becomes difficult. I wonder why with that kind of a background. Because they are told, अगेन मैं फिर वहीं जाऊंगी, फैमिली से लेकर माशरे से तालीमी इदारे से हर जगह मर्द को बताया जाता है कि तुम्हारा कंपटीशन एक मर्द के साथ है. औरत उसकी कंपेटिटर ही नहीं है, क्योंकि वो उससे कमतर है, वो उससे ज़हनी तौर पे कमतर है, जिस्मानी तौर पे कमतर है, वो हर तरह से कमतर है, वो लीडरशिप रोल में नहीं आ सकती, वो compete ही नहीं कर सकती, मर्द और औरत बराबर नहीं हो सकते. तो जब आप एक दूसरे ह्यूमन बीइंग को या दूसरे पर्सन को इक्वल ही नहीं समझते, तो आप कैसे अंडरस्टैंड करेंगे कि इसकी कॉम्पिटेंस या इसकी मेंटल स्किल्स या इसकी तालीम, तजर्बा, आर्ग्यूमेंट मुझसे बेहतर हो सकता है. तो वो जो सेंस ऑफ कंपेटिटिवनेस एकदम आपके सामने आती है ना, और वर्क प्लेस की फॉर एग्जांपल हम बात कर रहे हैं, तो वो उनको धचका लगता है, दे गेट इंटिमिडेटेड, और वो वहां से इनसिक्योरिटी आ जाती है उनमें, क्योंकि उनके पास वापस शायद आर्ग्यूमेंट कई दफा होता भी हो तो वो घबराहट में ना आता हो. इट्स नॉट ऑलवेज. अच्छा फौजिया, आपने जो बात करी बहुत दिलचस्प कि मर्द का मर्द से मुकाबला होता है, औरत को वो कम्पिटिटिव नहीं समझते, लेकिन ये सिर्फ हमारे माशरे का हिस्सा नहीं है. आई एम श्योर यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ द सेइंग बी अ मैन. व्हाई डोंट वी से बी अ वुमन? इट्स ऑलवेज बी अ मैन, है ना? तो ये बाहर भी होता ही होगा जो ये फिजियोलॉजी डेवलप हुई है. देखिए बिल्कुल होता है, क्योंकि हम ग्लोबली पेट्रियार्कल है ना, और मैंने अफ्रीका में भी काम किया है, मैंने मिडिल ईस्ट नॉर्थ अफ्रीका में भी काम किया है, इधर साउथ एशिया में मैंने काम किया, ये हर जगह है. ये जो आपने मसला उठाया ना, ये मसला अक्रॉस द बोर्ड है, एंड इट्स स्टिल देयर. एब्सोल्युटली. एंड व्हाट डू यू थिंक कि इसका आखिर में हम ये बात करें थोड़ी सी कि what are the steps that we need to put in place or awareness we need to put in place to bring some kind of a change over here? अच्छा देखिए, मेरे ख्याल में दो चीज़ों पे इमीडिएट काम किया जा सकता है, 2 या 3 पर. नंबर 1, हमें अपने करिकुलम में इस चीज़ को शामिल करने की ज़रूरत है जहाँ पर जेंडर इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट हो, जहाँ पर मैं ये नहीं कहती कि उसके लिए एक आर्गुमेंट ये भी आता है कि जी को एजुकेशन होगी. नॉट नेसेसरीली. दुनिया में बहुत से मुल्क हैं, एडवांस मुल्क, यूरोपियन मुल्क, वेस्टर्न मुल्क भी हैं जो फीमेल ओनली भी होते हैं. दैट्स नॉट, मगर माशरे में वो को एग्जिस्ट फिर भी करते हैं और बेहतर करते हैं, एक दूसरे को रिकग्नाइज करते हैं, इक्वालिटी के कॉन्सेप्ट को एक्सेप्ट करते हैं. हम क्यों नहीं कर पा रहे? हम इसलिए नहीं कर पा रहे कि हमारे तालीमी सिस्टम में, हमारे करिकुलम में इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट नहीं है. बी इट नॉट ओनली वुमेन, हम तो मुसलमान और दूसरे मजहब को भी इक्वल नहीं गर्दानते. तो ह्यूमन राइट्स और जेंडर इक्वालिटी के कॉन्सेप्ट को अपने करिकुलम में शामिल करने की जरूरत है. दूसरी तरफ दुरुस्त बात की आपने. दूसरी हमें माशरे की सोच पर काम करने की जरूरत है. हम कहते हैं हमें ट्रांसफॉर्मेशनल प्रोग्रेसिव चेंज चाहिए अपने माशरे की सोच कैसे बदले. इसमें एक फैक्टर क़त्ल कलामी माफ ये भी आ जाता है कि हम ये बातें अर्बन एरियाज़ के लिए भी, वो भी एक पर्टिकुलर एलीट के लिए तो अप्लाई कर सकते हैं, बट प्रॉबली नॉट इन द रूरल एरियाज़, क्योंकि वहाँ पे ये कॉन्सेप्ट्स आज भी मेजॉरिटी में अप्लाई नहीं होते. बदकिस्मती से फौजिया प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो चुका है और 2 दफ़ा मेरे प्रोड्यूसर मुझे इशारा कर चुके हैं,
تو انشاءاللہ آپ سے اس موضوع پہ مزید اور گفتگو کریں گے اور دوبارہ آپ کو تکلیف دیں گے. خواتین و حضرات, آپ کو پروگرام پسند آیا ہو تو چینل لائک کریں, کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ دینا نہ بھولیے. خدا حافظ.